خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ عرفان شاہ کی رپورٹ کے مطابق دریائے راوی کے پانی کی سطح میں خطرناک اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے، جس نے شہر کے نچلے علاقوں میں عام لوگوں میں شدید تشویش پیدا کر دی ہے۔ انتظامیہ کی طرف سے متعدد بار عوام کو متنبہ کرنے کے باوجود شہری ٹک ٹاک اور ویڈیوز بنانے میں مصروف ہیں، حالانکہ صورتحال انتہائی نازک بتائی جا رہی ہے۔ شاہدرہ میں پانی کا بہاؤ 2,19,770 کیوسک ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جو انتہائی خطرناک سطح، جبکہ بلو کی ہیڈ ورکس پر 1,14,110 کیوسک ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ناروال میں 95,580 ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ بلو کی ہیڈ ورکس پر 1,64,000 کیوسک ریکارڈ کیے گئے اور شاہدرہ کی سطح مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ لاہور کے قریب دریائے راوی میں فی سیکنڈ تقریباً 23,000 کیوسک پانی داخل ہو رہا ہے، جس سے شہر میں مزید پانی آنے کا خدشہ برقرار ہے۔